قبل جماعت کا موجود رہے ہیں علی کے السلام و السلام علیکم یا سید یا رسول اللہ و علی آلہ و صحابہ یا سید یا حبیب اللہ السلام و السلام علیکم یا سید یا رحمت للعالمین و علی آلہ و صحابہ یا سید یا خاتم النبیین. See ya.
ਸਿਰ ਸੁਣਿਆ ਸੁਣਿਆ